الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آج سے مسجد خیف میں ہر سنیچر نماز عشاء کے بعد قرآن مجید میں کیا ہے، اللہ نے قرآن میں کیا پیغام دیا ہے، ایک ایک پیغام ہم سمجھنے کی کوشش کریں گے. اللہ تعالی ہمارا جمع ہونا قبول فرمائے. اس مجلس کے ذریعے اللہ کرے کہ ہماری فکر بھی بدلے، ہمارے سوچنے کا انداز بھی بدلے، اللہ کرے کہ ہمارے جینے کا طریقہ بھی بدلے. آج کی اس مجلس میں قرآن مجید کے سب سے پہلے موضوع کے بارے میں، ایک قرآن کے اہم ٹاپک کے بارے میں آپ حضرات کی خدمت میں قرآن کی باتیں رکھی جا رہی ہیں. چونکہ یہ قرآن کی مجلس ہے، اس مجلس میں صرف قرآن کی باتیں ہوں گی. قرآن کی ایک ایک بات پر ہم غور کریں گے اور سوچیں گے کہ قرآن کی یہ باتیں میرے دل و دماغ میں موجود ہیں یا نہیں. سب سے پہلی بات یہ ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ دین کی حقیقت کو ماننے کے لیے سب سے پہلے جس چیز کی ضرورت پڑتی ہے وہ اللہ کو ماننے کی ضرورت پڑتی ہے. اللہ کو مانے بغیر، خدا کو مانے بغیر، پیدا کرنے والے خالق کو مانے بغیر، اس کائنات کو چلانے والے پر یقین کیے بغیر کسی دھرم پر چلنا آسان نہیں ہے. ہمیں یہ سمجھنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کو بنایا بھی ہے اور وہی اس کائنات کو چلا رہا ہے. ایک یقین ہے، میں اللہ کو مانتا ہوں، آپ بھی اللہ کو مانتے ہیں. یہ ماننا آسان کر دیتا ہے خدا کی کتاب کو ماننے کے لیے بھی، خدا کے رسول کو ماننے کے لیے بھی. اگر کوئی آدمی خدا کو ہی نہ مانے، اس کے لیے بعد کی منزلیں بہت مشکل ہو جاتی ہیں. اس لیے مذہبیات میں یہ سب سے پہلا مسئلہ رہا ہے کہ خدا کے وجود کو ماننا، خدا کی ذات کو ماننا، یہ سب سے پہلا مسئلہ رہا ہے. ماشاءاللہ یہاں جوان بیٹھے ہوئے ہیں، یہاں بزرگ لوگ بھی بیٹھے ہیں، ہمارے بھی زندگی کے تجربات ہیں. ہم جب بڑے ہو رہے ہوں گے، ہمیں فکر و خیال ہمارا بڑھ رہا ہوگا، ریلیجیس کے بارے میں، مذہب کے بارے میں ہمیشہ ہمیں یہ خیال آتا ہو یہ جو باتیں بتائی جاتی ہیں یہ حقیقت ہے یا نہیں، اللہ ہے یا نہیں ہے. یہ تو ہر انسان میں آتا ہے. کالج میں آپ پڑھتے ہو، آپ کسی جگہ جاب کرتے ہو، آپ میں یہ خیال ضرور آنا چاہیے کہ خدا کا وجود ہے یا نہیں، اور میں خدا کے وجود کو مانتا ہوں یا نہیں. اگر قرآن مجید کو پڑھا جائے، اس طور پر پڑھا جائے کہ مجھے اللہ کے وجود کو سمجھنا ہے، تو قرآن مجید میں جگہ جگہ آیتیں ہیں. میں نے چند آیتیں آپ کے سامنے سلیکٹ کیے اور انہی آیتوں کو آپ کے سامنے رکھ کر میں اپنے آپ کو بھی اور آپ کو بھی غور کرنے کی دعوت دینا چاہتا ہوں کہ ان آیتوں کو ہم سامنے رکھ کر سوچیں.
اللہ کی ذات کا معاملہ کہ اللہ ہے ایک فطری بات ہے، جب سے دنیا آباد ہے اس وقت سے لے کر آج تک جب کہ سائنس اور ٹیکنالوجی آ چکی ہے، دنیا کی ایک بڑی آبادی فطرتاً خدا کے وجود کو مانتے رہی. یہ اور بات ہے کسی نے دو مانے، کسی نے 200 مانے، کسی نے خدا 2 لاکھ مانے، لیکن خدا کو تو لوگ مانتے رہے. انسانوں کی ہمیشہ ایک بڑی آبادی ایسی رہی ہے جو خدا کو مانتی رہی، کیونکہ خدا کا معاملہ فطری ہے اور بدہی ہے اور ظاہری طور پر. اور جس دور میں ہم زندگی گزار رہے ہیں یہ لادینیت کا دور ہے. جیسے ہی تعلیم بڑھ گئی، آزادیاں بڑھ گئی، مذہب سے آزادی بھی بڑھ گئی. جب دنیا میں سائنس کا عروج ہو رہا تھا، خصوصاً یوروپ کے علاقے میں، وہاں نو گاڈ نو ریلیجیس ایک صرف ایک نعرہ تھا، مگر جب حالات آئے نو گاڈ کہنے والے نے بھی ایک کہا او مائی گاڈ. یہ اندر کی آواز نکلتی ہے کہ خدا کا وجود ہے. اسی لیے اللہ نے قرآن مجید میں اپنے وجود کے سلسلے میں منطقی باتیں نہیں کی. لاجک باتوں سے ایک آدمی کی زبان تو بند ہو سکتی ہے، مگر اس کے دل میں ایمان کی ٹھنڈک نہیں اتر سکتی. اسلام کی ہر ہر بات کو مجھے اور آپ کو اپنے دماغ میں، اپنے دل میں، اپنے سوچ میں، اپنے ارادے میں اتارنا ہے. اس کے بغیر ہم سچے مسلمان نہیں بن سکتے. یہ اللہ کا شکر ہے کہ مسلمان گھر میں پیدا ہو، ورنہ میری اور آپ کی ذمہ داری تھی کہ مجھے اور آپ کو غور کر کے کائنات پر خدا کو تلاش کرنا پڑتا، خدا کیسا ہے اسے معلوم کرنا پڑتا. یہ میری اور آپ کی ذمہ داری ہوتی. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں خدا کے وجود کی جو دلیلیں دی ہیں وہ صرف پڑھا لکھا نہیں، ایک ان پڑھ آدمی بھی سمجھ سکتا ہے. اگر بڑی مشکل بحثیں خدا کے وجود کے سلسلے میں کی جاتی، پڑھے لکھے لوگ تو سمجھتے، ان پڑھ لوگوں کو بھی خدا کو سمجھنا ہے. اللہ تعالیٰ نے بڑے آسان انداز میں اس کو بتایا ہے. سورہ بقرہ کی آیت نمبر 164، اس کو آپ گھر جا کر پڑھی اور اس کو پر غور کیجئے. اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے خدا کے وجود پر 7 دلیلیں دی کہ خدا ہے اور خدا کے ارادے سے ہی یہ کائنات چل رہی ہے. کسی چیز پر ہم نظر ڈالتے ہیں، ایک اچھی بلڈنگ نظر آتی ہے، ایک اچھا محل نظر آتا ہے، ہم تعریف بھی کرتے ہیں اس کی خوبصورتی کی بھی، اس کی بنانے والے کی بھی. کیا دنیا میں ایسا ہے کہ محل تو ہے، محل بنانے والے نہیں؟ گھر تو ہے، کوئی گھر کا معمار اور انجینئر نہیں ہے؟ ایسا دنیا میں نہیں ہے. سورہ بقرہ کی اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، تم غور کرو، ان فی خلق السماوات والارض، آسمانوں کی بناوٹ میں، آسمانوں کی پیدائش میں، زمین کی پیدائش میں، واختلاف اللیل والنہار، رات اور دن کے بدلنے میں، والفلک التی تجری فی البحر بما ینفع الناس، وہ کشتیاں جو لوگوں کا سامان لے کر، من و من سامان لے کر ایک طرف سے دوسری طرف کشتیاں چل رہی ہیں، وما انزل اللہ من السماء من ماء فأحیا به الارض بعد موتها، تم غور کرو، اللہ نے جس پانی کو آسمان سے اتارا ہے، اس پانی کے آسمان سے اترنے کے بعد مردہ زمین زندہ ہوتی ہے، وبث فیها من كل دابة، اسی نے زمین میں چوپائے اور جانور کو پھیلا دیے، وتصریف الرياح، ہواؤں کے چلنے پھرنے کا یہ نظام،
والسحاب المسخر بين السماء والارض، آسمان و زمین کے درمیان یہ جو بادل کا سسٹم ہے یہ سب کیا ہے؟ کبھی آپ نے غور کیا ہے؟ یہ آسمان کیا خود بخود بنا ہے؟ یہ زمین کیا خود بخود بنی ہے؟ یہ رات اور دن کا نظام چل رہا ہے، یہ خود بخود چل رہا ہے یا کسی چلانے والے کے چلانے سے چل رہا ہے، کسی کے ارادے پر چل رہا ہے؟ گھر کا سسٹم چلائے بغیر نہیں چلتا، کائنات کا سسٹم چلائے بغیر کیسے چل سکتا ہے؟ کیا تم نے اس پر غور کیا ہے؟ پھر اسی آیت میں کہا وہ کشتیوں پر غور کرو جو سمندروں سے آسانیوں سے گزرتی ہیں اور بڑی بڑی موجوں سے بچ کر نکل جاتی ہیں، کوئی ہوگا نا جو سمندر کا نظام چلانے والا، کوئی ہوگا جو ان کشتیوں کو آسانی سے منزلوں تک پہنچانے والا؟ ذرا تم غور کرو، دھوپ کا زمانہ آتا ہے، ہریالی ختم ہو جاتی ہے، زمین سوکھ جاتی ہے، لگتا ایسا ہے کہ زمین مردہ ہو گئی، آسمان سے پانی برستا ہے، زمین پر ہریالی آتی ہے، پانی برسنے کے بعد یہ زمین زندہ ہوتی ہے، یہ کون نظام چلا رہا ہے؟ یہ خود بخود ہو رہا ہے یا کسی کے ارادے سے یہ چل رہا ہے؟ وَبَثَّ فِيهَا مِن كُلِّ دَابَّ، جانوروں کو اس نے دھرتی پر پھیلا دیا ہے، کتنے قسم کے جانور ہیں؟ کیا آپ نے کبھی کاؤنٹ کیا ہے؟ ان جانوروں کو ہم نے دیکھا تک نہیں، جنگلوں میں رہنے والے جانور، ہمارے گلیوں میں رہنے والے جانور، ہمارے گھروں میں رہنے والے جانور، وہ کیڑے پتنگے چھوٹے بڑے، نظر آنے والے نظر نہ آنے والے، یہ سب کو کس نے پھیلایا؟ اس کون اس کی سب کی ضرورتیں پوری کر رہا ہے؟ وہ تصریف الریاح، ہواؤں کا سسٹم، آپ انڈر گراؤنڈ میں ہیں وہاں بھی ہوا، آپ بلندی پر ہیں وہاں بھی ہوا، کبھی تیز ہوائیں چل رہی ہیں، کبھی نارمل ہوائیں چل رہی ہیں، اور یہ جو بادل، والسحاب المسخر بین السماء والارض، یہ آسمان و زمین کے درمیان یہ جو بادل ہیں، کبھی کبھی کسی جگہ برستے ہیں، کسی جگہ گرج کے نکل جاتے ہیں، یہ خود اپنی مرضی سے کر رہے ہیں یا کسی نظام کے تحت کر رہے ہیں؟ یہ سات چیزوں کو اللہ نے گنایا ہے، آپ خود بیٹھ کر اس پر غور کیجیے، قرآن زبردستی نہیں کرتا، قرآن جو بات کرتا ہے اسے سمجھاتا ہے، دل میں اتارتا ہے، دماغ میں بٹھاتا ہے، اور پھر یہ کہتا ہے تو سوچ کے دیکھ لے، لآیاتن، عربی زبان میں آیت سنگیولر ہے اور آیات پلورل ہے، ان چیزوں پر تم غور کرو، ایک نشانی نہیں، اس میں انیک نشانیاں ہیں، ایک نشانیاں نہیں، اس میں بے شمار نشانیاں ہیں، دی قومی یا قلون، عقل رکھنے والوں کے لیے، سمجھ رکھنے والوں کے لیے، تنہائی میں بیٹھ کے ہم خدا کے وجود پر غور کریں اور خدا نے جو دلیلیں دی ہیں اس پر غور کریں، خدا کے وجود کو سمجھنا ہمارے لیے بہت آسان ہے۔ قرآن مجید نے یہ سب سے پہلی ٹاپک بتائی ہے، جس کو سمجھے بغیر قرآن بھی نہیں سمجھ میں آ سکتا، نہ رسول اللہ کو سمجھ سکتے ہیں، نہ خدا کے پیغام کو ہم سمجھ سکتے ہیں، اس لیے سب سے پہلے ہمیں خدا کے وجود کو سمجھنا۔ دوسری آیت سورہ انعام کی آیت نمبر 95 پڑھیے، اللہ تعالیٰ نے بڑے پیارے انداز میں خدا کے وجود کی دلیل دی، اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان اللہ فالق الحب والنوى، غور کرنا ان مثالوں پر، اللہ ہی ہے جو دانے کو پھاڑتا ہے، گٹھلی کو بھی پھاڑتا ہے، یخرج الحی من المیت، وہی تو اللہ ہے جو مردے سے زندے کو نکالتا ہے، وہی اللہ ہے، ومخرج المیت من الحی، جو مردے کو زندہ سے نکالتا ہے،
ذلكم اللہ، یہ خود بخود نہیں ہو رہا ہے، یہ تمہارے اللہ نے کیا ہے۔ فَأَنَّا تُرْفَكُونَ، کہاں بھٹکے پھرے جا رہے ہو، کہاں بہکے جا رہے ہو۔ اس سورہ انعام کی آیت نمبر 95 میں اللہ تعالیٰ نے سمجھایا، ذرا فارمر پر غور کرو، ایک کسان جب کھیت کرنا چاہتا ہے تو کیا کرتا ہے، غلے لیتا ہے، گٹھلیاں جمع کرتا ہے۔ یہی تو دو طریقے ہیں، یا تو دانا ڈالتا ہے یا تو گٹھلی ڈالتا ہے، گٹھلی بھی ایک طرح کا دانا ہی ہے۔ جب وہ گٹھلی اور دانا زمین میں ڈالتا ہے تو آپ غور کریں، کسان کا کام بس اتنا سا ہے کہ وہ دانے کو اور گٹھلی کو زمین کے اندر ڈالتا ہے، مٹی اوپر رکھتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سوال کر رہے ہیں، ذرا سوچ کے بتاؤ، یہ دانے کو اندر پھاڑنے والا کون ہے، یہ گٹھلی کو اندر پھاڑنے والا کون ہے، کون ہے وہ جو دانے کو پھاڑ کر کے اندر سے نرم و نازک ایک اکھوا نکالتا ہے اور اس میں اتنی طاقت ہوتی ہے کہ وہ زمین کے سینے کو چیر کر کے باہر آتا ہے۔ ہم روزانہ دیکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ یہ کہہ رہا ہے، یہ کسان کرتا ہے، کسان کا کوئی کاریگر کرتا ہو، کسان کا کام بیچارے کا بس اتنا سا ہے کہ وہ زمین میں دانا ڈالتا ہے، لیکن اللہ اسے زمین کے اندر پھاڑتا ہے، اس سے نازک ترین درخت نکالتا ہے، زمین سے وہ چیر کر کے باہر آتا ہے، اور پھر اللہ تعالیٰ اسی دانے سے ایک لہلہاتا درخت بناتا ہے۔ نظر آنے میں یہ دانا تو بے جان ہے، اللہ تعالیٰ نے بے جان دانے سے ایک لہلہانے والا درخت نکال دیا۔ جب سائنس اور ٹیکنالوجی آئی، اس سے بھی پہلے بھی لوگوں کو یہ پتا تھا کہ یہ جو پلانٹس ہوتے ہیں، یہ جو درخت ہوتے ہیں، اس میں میل اور فیمیل بھی ہوتے ہیں، ہوتے ہیں نہیں ہوتے، اس میں میل اور فیمیل ہوتے ہیں۔ معلوم ہوا ان میں زندگی ہے، انسان دانے میں زندگی کیسے سمجھ سکے، دانا حرکت نہیں کرتا، درخت تو حرکت بھی کرتا ہے، حرکت سے زندگی کا پتہ چلتا ہے، سکون سے موت کا پتہ چلتا ہے، آدمی مرتا ہے خاموش ہو جاتا ہے۔ قرآن کی سورہ انعام کی اس آیت نمبر 95 نے بتایا، تم اس مثال پر غور کرو تو تمہیں خدا پتہ چل جائے، خدا کے وجود پر تمہیں یقین آ جائے۔ اس لیے دوستو یہ باتیں صرف سرسری طور پر لینے کی نہیں ہیں، زبردستی ماننے کی نہیں ہیں، غور کرو، سوچو، تمہارے دل میں یقین آ جائے گا کہ اللہ تعالیٰ کی باتیں سچی ہیں، میں یقین کے ساتھ اللہ کو مانتا ہوں۔ یقین مانیے، ہم قیامت کے قریب آ چکے، اگر ہم نے یقین کے مطابق ایمان نہیں لایا، آنے والے دجالی دور میں اپنے ایمان کو نہیں بچا سکے۔ یہ رسمی دین، یہ موروثی ایمان کہ باپ ایمان والا تھا، میں ایمان والا، اب دجالی دور میں اس سے ایمان باقی نہیں رہے۔ ہم یہ تو خوشیاں منا رہے ہیں کہ فیفا ورلڈ کپ میں مسلمان لوگ ہو رہے ہیں، ہمیں یہ خبر ہے کتنے مسلمان مرتد ہو رہے ہیں، یہ ہمیں اس کی خبر نہیں ہے۔ ہمیں یہ سمجھنا ہے کہ قرآن نے جو باتیں کہی ہیں وہ بہت اہم۔ تیسری آیت میں آپ کو پیش کر کے اپنی بات ختم کرنا چاہوں، یہ سورہ رات کی آیت نمبر 4 ہے، بہت پیاری بات اللہ تعالیٰ نے سورہ رات میں فرمائی، تنہائی میں ہم بیٹھ کے سوچیں۔ ماشاءاللہ یہاں ترکاری فروٹس بیچنے والے بھی لوگ ہیں، باغ چلانے والے بھی ہیں، کاریگر بھی ہیں، قرآن کتنے سوچنے کی دعوت دیتا۔ سورہ رات کی آیت نمبر 4 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وَفِي الْأَرْضِ قِطَعٌ مُتَجَاوِرَاتٌ،
زمین پر غور کرو، زمین تمہیں آپس میں ملی ہوئی ملے گی، ایک زمین، ہر زمین آپس میں ملتی ہے، یہ اور بات ہے کہ سمندر آ کر زمین کو جدا کرتا، مگر زمین تو آپس میں ملی ہے، یہاں کی زمین بھی، بمبئی کی زمین بھی، رتنا گری کی زمین بھی، عرب کی زمین بھی، راجستھان کی زمین بھی، زمین تو ایک ہی ہے، ایک اللہ نے بنایا، زمین آپس میں جڑی ہے، لیکن اللہ یہ کہنا چاہتا ہے اگر یہ زمین خود بخود بنی ہے تو ساری زمین کی تاثیریں ایک ہونی چاہیے، مگر ہر زمین کی تاثیر الگ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا وَجَنَّاتٌ مِّنْ أَعْنَابٍ، تم غور کرو زمین تو ایک ہی ہے، مگر اس زمین پر کہیں تو انگور کے باغات آتے ہیں، ہر جگہ انگور کے باغات نہیں آتے، وَزَرْعٌ، اور کہیں تو اناج نکلتا ہے، غلے پیدا ہوتے ہیں، وَنَخِيلٌ سِنْوَانٌ وَغَيْرُ سِنْوَانٌ، اور بعض جگہ کھجور کے باغات اگتے ہیں، وہ ہر جگہ نہیں اگتے، ایک جڑ سے دو نکلتے ہیں، کبھی ایک ہی جڑ سے اوپر تک ایک ہی ہوتے ہیں، زمین ایک ہی ہے مگر ایک جگہ ایک چیز اگ نہیں رہی ہے۔ یسقا بماء واحد، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں زمین بھی ایک ہی ہے اور پانی بھی ایک ہی دیا جاتا ہے، وَنُفَضِّلُ بَعْضَهَا عَلَى بَعْدٍ فِي الْأُكُلِ، پھر ایک ہی حصے میں اللہ تعالیٰ نے کئی ٹکڑیاں بنائی، ایک پھل بنتا ہے، ایک جگہ کا پھل لذت میں زیادہ فضیلت رکھتا ہے دوسرے علاقے کے بنسبت، ایک بیلگام کا آم ہے اور ایک رائے گڑھ کا آم ہے، کہاں کا خریدتے ہو اور وہاں کا کیوں خریدتے ہو؟ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں زمین تو ایک ہی ہے، مگر ایک ہی زمین پر ہر چیز اگ نہیں سکتی، ہر چیز اگائی نہیں جا سکتی، کوئی تو ہے جس کے ارادے سے یہ زمین کا سسٹم چلا ہے۔ پھر اللہ کہہ رہے ہیں اگر آپ کسی جگہ کوئی پھل لگا دیں، پانی تو ایک ہی دے رہے ہیں مگر ذائقے میں فرق ہے، رنگ میں فرق ہے، اس کے چھوٹے اور بڑے ہونے میں فرق ہے، یہ ساری مثالیں اللہ تعالیٰ بتا کر یہ کہہ رہا ہے، یہ سب سمجھو گے تمہیں اللہ بھی سمجھ میں آئے گا، اللہ ہے۔ یہ مثالیں دینے کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان فی ذلک لآیات لقوم یعقلون، ان ساری چیزوں میں نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو سمجھدار ہیں، جو عقل رکھنے والے ہیں۔ چونکہ یہ باتیں صرف ایک ہی مجلس میں ہم آپ کے سامنے نہیں بتا سکتے، صرف خدا کے وجود کی ہم نے تین دلیلیں آپ حضرات کی خدمت میں دی، اس ان تمام باتوں کو تنہائی میں بیٹھ کے ہم سوچیں گے، ایک ایک چیز پر غور کریں گے، آسمان پر غور کریں گے، ستاروں پر غور کریں گے، سورج اور چاند کے نکلنے ڈوبنے پر غور کریں گے، ہواؤں کے سسٹم پر غور کریں گے، جانوروں پر غور کریں گے، سمندروں پر غور کریں گے، یہ ہر چیز پر غور کرنے کے بعد ہمارے دل میں سے ایک آواز آئے گی، یہ خود بخود بنی نہیں ہے، ان میں سے ہر چیز خود بخود کوئی بنی نہیں ہے، اس کا بنانے والا ہے، اور جو بنانے والا ہے وہ ایک ہی ہے، وہ دو نہیں ہو سکتے، گھر کا نظام دو کے ہاتھ میں نہیں چل سکتا، کیا ملک میں دو پرائم منسٹر ہو سکتے ہیں، کیا کسی اسٹیٹ میں دو سی ایم ہو سکتے ہیں، تو کائنات کے چلنے میں بھی وہ ایک ہی ہو سکتی ہیں۔ یہ قرآن ہے، یہ قرآن کی مجلس میں ہم بیٹھیں گے اور قرآن کو توجہ سے سنیں گے، یقین مانیے ایمان زندہ ہوگا، یقین سچا پیدا ہوگا، ہم جئیں گے تو اسلام پر ایمان کی حالت میں جئیں گے اور مریں گے تو ایمان کی حالت میں مریں گے۔ اللہ تعالیٰ اس مجلس کو قبول فرمائے، جو حضرات بیٹھے ہیں ان کو بھی جزائے خیر دے،
یقین مانیے. ہونا تو یہ چاہیے کہ ہر مجلس کے بعد آپ میں سے ہر ایک کو پوچھا جائے آپ نے کیا سمجھا کیا نہیں سمجھا، کیونکہ ہمیں اللہ کے پیام کو سمجھنا ہے. جب ہم یہ سمجھ رہے ہیں تو میری بھی اور آپ کی بھی ذمہ داری ہے کہ اتنا بڑا محلہ اور محلے میں رہنے والے اتنے لوگ، کیا انہیں اس پیام کی ضرورت نہیں ہے؟ کیا خدا کے اس پیغام کو ان کو سمجھنے کی ضرورت نہیں ہے؟ مجھے بھی اور آپ کی بھی، آپ کو بھی سمجھنا ہے. یہ مجھے صرف سمجھنا نہیں ہے، یہ خدا کا پیام خدا کے بندوں تک پہنچانا ہے. میری اور آپ کی ذمہ داری ہے ایک ایک بندے کو اس مجلس میں لائیں، بٹھائیں، پیار سے سمجھائیں، محبت اسے دیں. انشاءاللہ خدا کا پیغام گھر گھر تک پہنچے گا، فرد فرد تک پہنچے گا. اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہم لک الحمد ولک الشکر یا اللہ. اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد مبارک وسلم. اے اللہ اس مجلس کو قبول فرمائیے، ہمارے دل کو بدل دیجیے، سوچ کو بدل دیجیے، سچا پکا مسلمان بنا دیجیے. ہم شک میں جی رہے ہیں اور غفلت میں زندگی گزار رہے ہیں. شک والی زندگی بھی ہلاکت والی زندگی ہے، غفلت والی زندگی بھی برباد زندگی ہے. اے اللہ ہمیں شک سے نکال دے، تیرے وجود کا یقین عطا فرما دے، تیری طاقت کا یقین نصیب کر دے. اے اللہ تیری یاد اور بندگی کے ساتھ جینا ہمیں نصیب فرما دے. اے اللہ ہم سے راضی ہو جائیے، ہمارے اعمال سے راضی ہو جائیے، ہمیں اپنے پیارے بندوں میں شامل فرمائیے. اے اللہ جو مانگا گیا عطا فرمائیے، مانگنے سے رہ گیا وہ بھی عطا فرمائیے. ہماری دعاؤں کو اپنی مہربانی سے قبول فرمائیے. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، والحمد للہ رب العالمین.